अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। हम अगला रुकू देखते हैं सूरह आल इमरान का। ये काफ़ी वक्फ़ा आया, अल्लाह करे ऐसे वक्फ़े ना आइंदा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम देख रहे हैं सूरह आल इमरान का 12वां रुकू और आयत है 109। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कुंतुम हो तुम खैरा उम्मतिन, बेहतरीन उम्मत, उखरिजत लिन्नासी, जो निकाली गई है लोगों के लिए, तामुरूना, तुम हुक्म देते हो, बिलमारूफ़ी, भलाई का, नेकी का, वतनहौना अनिल मुनकर, और तुम रोकते हो बुराई से, गुनाह से, वतुमिनूना बिल्लाही, और तुम ईमान लाते हो अल्लाह पे, वलऊ, और अगर, आमना अहलुल किताबी, ईमान लाएं अहले किताब, लकाना, अलबत्ता हो, खैर लहुम, बेहतर उनके लिए, मिनहुमुल मुमिनीना, मुमिनूना, उनमें से हैं कुछ मोमिन, व अक्सरुहुमुल फासिकून, और अक्सर उनमें से फासिक हैं। अभी जो आयत है इसमें अल्लाह ताला ने मुस्लिम उम्मा को, मुसलमानों को जो है वो बेहतरीन उम्मत करार दिया है। और उनको बेहतरीन करार देने की वजह क्या है कि जो है वो नेकी का हुक्म देते हैं और वो बुराई से रोकते हैं। तो अगर आप मुसलमान हैं और आप इस्लाम के दायरे में आप आते हैं तो आप इस बात का ख़याल रखें कि अगर आपको अल्लाह ने बेहतरीन कहा है तो आपकी इस सिफ़त की वजह से कहा है कि आप जो लोगों को भलाई का हुक्म देते हो, दूसरों को हुक्म वो दिया जाता है जो आप ख़ुद भी करते हो। क्योंकि ये तो अल्लाह ताला ने कहा कि वहीद है उस शख्स के लिए जो ख़ुद अमल नहीं करता जिस बात पे उसका दूसरों को हुक्म देता है। तो आप अगर लोगों को हुक्म दे रहे हो तो पहले आप खुद नेकी कर रहे हो, और आप लोगों को बुराई से रोक रहे हो तो आप खुद भी उससे बच रहे हो, और आप अल्लाह पर ईमान रखते हो। ये बहुत बड़ी सिफ़त है मुसलमानों की, हमें इसको पर कायम रहना चाहिए जिस पे कि अब आजकल के मुसलमान नहीं हैं कायम। और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर जो है अहले किताब भी ईमान ले आते तो ये बेहतर होता उनके लिए, ये उनके फ़ायदे की बात है कि अगर वो ईमान ले आते। उनमें से जो कुछ हैं वो ईमान लाने वाले हैं, मोमिन लोग हैं, नेक लिसिफ़त लोग हैं, लेकिन अक्सर उनमें से फासिक हैं, गुनहगार हैं। क्योंकि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल में जितने अम्बिया भेजे और जितनी अल्लाह ने उनकी आजमाइशें की, उसकी वजह से अल्लाह ताला ने जो है ना वो उनको कह दिया कि अक्सर उनमें से फासिक है। कई दफ़ा कई हमने आयतें पढ़ी हैं कि अक्सर उनमें से जो है वो फिर जाने वाले हैं, अक्सर उनमें से हद से बढ़ने वाले हैं, तो अक्सर जो है वो उनमें से जो है वो अल्लाह ताला की आयत का इनकार करने वाले हैं। लन यज़ुर्रुकुम, हरगिज़ नहीं वो नुकसान देंगे तुम्हें, यज़ुर्रुकुम, वो ज़रर पहुँचाएंगे तुमको, इल्ला अज़न, मगर अज़ियत के, यानी वो तुमको सिर्फ़ सता सकते हैं, अज़ियत दे सकते हैं, इससे ज़्यादा वो नुकसान नहीं कर सकते आपका। व इन, और अगर, युकातिलुकुम, वो जंग करे तुमसे, युवल्लुकुमुल अदबार, वो फेर देंगे तुमसे अदबार, पुश्तें, सुम्मा ला युनसरून, फिर ना वो मदद किए जाएंगे। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये जो बनी इसराइल, ये जो अहले किताब हैं, ये सिर्फ़ आपको सता सकते हैं, परेशान कर सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको नुकसान नहीं वो पहुंचा सकते। लेकिन अगर आप उनसे जंग करें तो वो भाग जाते हैं, वो बुज़दिल होते हैं, वो डरते हैं, वो भाग जाते हैं, वो जो है जंग करने से, और फिर वो ना मदद किए जाएंगे। यानी ऐसे लोग, ऐसे अहले किताब या ऐसे जो है ये कुफ़ार जो है जो मुसलमानों को परेशान करते हैं और जो है वो जंग में तो सामने नहीं आते लेकिन वैसे उनके लिए मसाइल और परेशानी खड़े करते रहते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि वो कभी ना मदद किए जाएंगे। ज़ुरिबत, मार दी गई, अलैहुमुज़्ज़िल्लह, उनके ऊपर ज़िल्लत। ये अहले किताब की बात हो रही है जो ऊपर ज़िक्र आ रहा है सारा। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लह, तो मार दी गई उनके ऊपर ज़िल्लत, ऐनमा सुकिफ़ू, जहाँ कहीं वो पाए गए, इल्ला, सिवाय इसके के, मगर इसके के, बिहब्लिम मिनल्लाहि, साथ रस्सी के, कोई ताल्लुक़ है मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, व हब्लिम मिनन्नासी, या रस्सी ताल्लुक़ कोई लोगों की तरफ से, वबाउ बिग़ज़बिन, और वो लौटे साथ गज़ब के, मिनल्लाहि, अल्लाह के, वज़ुरिबत अलैहिमुल मस्कना, और मार दी गई उनके ऊपर मस्कनत, मोहताजी, ज़ालिका बिअन्नहुम, ये बवजह इसके कि वो कानून थे, वो यकफुरूना, वो कुफ्र करते भी आयातिल्लाही, साथ अल्लाह की आयात के, वयक्तुलूनल अम्बिया, और वो कत्ल करते अम्बिया का, बग़ैर हक़, बग़ैर हक़ के, ज़ालिका बिमा असौ, ये बवजह इसके, असौ, उन्होंने नाफरमानी की, वकानू, और थे वो यातदून, हद से बढ़े हुए।
یہ جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے جو اہل کتاب ہے ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ یعنی ان کو اوپر جو ہے ان کے اوپر ذلت ان کے اوپر ڈال دی گئی، ان کے اوپر مہر لگ گئی ایک طرح سے ذلت کی، رسوا ہونے کی، وہ جہاں کہیں بھی پائے جائیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ما سوائے اس کے کہ وہ جو ہے کسی یہاں پہ جو یہ ہے حبل ہے اس کا مطلب پناہ میں آنا ہے، کوئی جو ہے وہ اللہ کی پناہ میں آ جائیں یا کوئی اللہ کا واسطہ دے کے پناہ میں آ جائیں یا وہ لوگوں کی پناہ میں آ جائیں یا کسی عہد کے تحت بھی پناہ میں آنا یا کوئی لوگوں کے ساتھ یعنی جو مسلمانوں کا جو بڑھتا ہوا دور تھا، جب مسلمانوں کو جو ہے وہ اتنی فتوحات ہو رہی تھی تو وہ مسلمانوں سے عہد کر کے تو ان کی پناہ میں آ جاتے تھے، تو وہ امن میں آ جاتے تھے۔ تو لیکن وہ جو لوٹے ساتھ غضب کے اللہ کی طرف سے اور ان کے اوپر مسکنت اور مسکینی بھی محتاجی بھی ان کے اوپر مار دی گئی۔ ان کے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ یہ اس وجہ سے کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے اور وہ انبیاء کا قتل کرتے تھے، ناحق قتل کرتے تھے وہ انبیاء کو، اور وہ ان کی نافرمانی کرتے تھے اور وہ حد سے بڑھنے والے تھے، یعنی وہ جو ہے اپنے ظلم میں اپنی سرکشی میں حد سے تجاوز، ہر حد سے گزر جاتے تھے وہ۔ تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان سے پر اتنا ناراض ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ذلت، رسوائی ان کے اوپر چھاپ دی اللہ نے ان کے اوپر۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے یہ بھی کہا کہ اگر وہ تم سے جنگ کریں تو وہ جو ہے وہ پشتے پھیر کے بھاگ جائیں، وہ یعنی کہ وہ جو یہ اہل کتاب ہیں یہ اتنے اللہ نے ان کو کہا ہے کہ یہ جو ہے ان کے اوپر مسکنت ماری گئی ہے، محتاجی ماری گئی، یہ کمزور ہوتے ہیں اندر سے، ان کے دل ان کے اندر سے یہ مسلمانوں سے کیسے ڈرتے ہیں، خوف ہے انہیں۔ لیکن افسوس اگر ہم آج کے حالات کو دیکھیں اپنے، تو یہ جو یہود ہے ان کی مرضی جو ہے وہ ہر طرف چل رہی ہے۔ کیوں چل رہی ہے؟ وجہ یہ کہ یہ ہمارے اندر سے منافقین اٹھا لیتے ہیں، ان کی مدد سے یہ مسلمانوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، اور ہم مسلمان اللہ سے ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم اللہ سے اس طرح نہیں ڈرتے جس طرح اللہ سے ڈرنا چاہیے، ہم اللہ کی فرما برداری اور پیروی اپنے ہر معاملے میں ہمیں جس طرح کرنی چاہیے ہم نہیں کرتے۔ یہ ہماری دین سے دوری اور ہماری کمزوریوں کا نتیجہ ہے کہ آج وہ جو ہے دنیا میں ان کا جو ہے وہ ان کی مرضی چلتی ہے، ورنہ اگر صحیح معنوں میں اسلام پر قائم ہو جائیں ایک بار پھر سے، جس طرح پہلے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عروج دیا تھا، اللہ پھر مسلمانوں کو عروج دے گا۔ ہم اپنے اپنے ملکوں میں محدود ہو گئے ہیں، ہم الگ الگ قومیں بن گئے ہیں، یہ پاکستانی مسلمان ہیں، یہ انڈیا کے مسلمان ہیں، یہ بنگلہ دیشی مسلمان ہیں، ہم ایک قوم تو رہے ہی نہیں ہیں، ہم نے قوم کو اپنے ملکوں سے منسوب کر لیا ہے۔ ہمارے اب کشمیر میں مسلمان ہیں، وہ مر رہے ہیں، نقصان ہو رہا ہے، ہمیں فرق نہیں پڑ رہا، ہم کچھ نہیں کر رہے ان کے لیے۔ فلسطین میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ایک لیبیا نے جو ہے وہ ہمت دکھائی اور کسی نے کچھ نہیں کیا، کوئی مسلمان لیڈر نہیں بولا آگے ہو کے۔ تو جو ہے اب ہم مسلمانوں کو جو ہے اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی، ایک قوم بنانے کی ضرورت ہے، صحیح معنوں میں اسلام کو پر کاربند ہونے کی ضرورت ہے۔ تو یہ جو یہودی ہے یا بنی اسرائیل ہے، عیسائی ہیں، ان کو جو ہے اللہ نے کوئی وقت اہمیت نہیں دی ہے، اللہ نے ان کے اوپر مسکنت مار دی گئی اور اللہ نے ان کو رسوا کر دیا ہے، اور اللہ نے ان کو دنیا اور آخرت دونوں میں رسوا کر دیا۔ یہ نہ دنیا صرف دنیا کی نہیں، آخرت کی بھی رسوائی ہے ان کے لیے۔ لیسو سواء، لیسو نہیں ہے، سواء وہ بسب برابر، بات ہو رہی ہے اہل کتاب کی، نہیں ہے وہ سب برابر، من اہل الکتابی اہل کتاب میں سے ہیں، امتن ایک جماعت، قائمتن وہ قائم ہے، یعنی کہ وہ صحیح مذہب پر قائم ہے، یتلون آیات اللہ وہ تلاوت کرتے ہیں اللہ کی آیات کا، آناء گھڑیوں میں، لیلی رات کی، وہم یسجدون اور وہ سجدہ کرتے ہیں۔ یعنی سارے اہل کتاب کو اللہ نے غلط نہیں کہا ہے، چونکہ جب یہ دین آئے تھے تو بہت سے لوگ تھے جو ان میں سے جو اپنے انبیاء کے جو اس وقت ان کے پاس نبی تھے، حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ جو تھے، وہ ان کی بہت دل سے ان کا ساتھ دیتے اور ان کی پیروی کرتے اور اللہ کو ایک مانتے اور عبادت کرتے اور تلاوت اپنی کتابوں کے جو ہے اللہ کی آیات جو ان پر نازل ہوئی تھی ان کی تلاوت کرتے۔ تو ان کے لیے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو علیحدہ کیا ہے ان لوگوں سے جو ان میں جو ہے منکر ہیں اللہ کی آیات کے۔ اللہ نے اپنے جو ہے نیک اور برے لوگوں کو اللہ نے ان کو سب کو ایک جماعت نہیں کر دیا، اللہ نے ان کو الگ الگ کر دیا، وہ جس بھی دین میں ہیں، جس بھی دور میں ہیں، اللہ نے نیک اور بروں کو برابر نہیں کہا۔ اللہ نے
युमिनूना बिल्लाहि, वो ईमान लाते हैं अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर, और यौम आखरत पर। यानी उनकी क्या सिफ़ात है कि वो एक अल्लाह पर ईमान लाते हैं और वो यौम आखरत पर ईमान लाते हैं। व यामुरूना बिल मारूफ़ी, और वो हुक्म देते हैं भलाई का। व यनहौना अनिल मुनकर, और वो रोकते हैं बुराइयों से। व युसारियूना फ़िल खैरात, और वो जल्दी करते हैं। युसारियूना वो जल्दी करते हैं, वो दौड़ते हैं, वो सही करते हैं, कोशिश करते हैं। फ़िल खैराती भलाई में, नेकियों में। व उलाइका मिनस सालिहीन, और यही लोग हैं जो सालिहीन में से हैं। ये अहले किताब का ज़िक्र हो रहा है कि उनमें से जो लोग जो है एक अल्लाह पर ईमान लाते हैं, यानी वो शिरक नहीं करते हैं और वो यौम आखरत पर ईमान रखते हैं। जो शख्स यौम आखरत पर ईमान रखता है, ये बहुत बड़ी बात है यौम आखरत पर ईमान रखना, कि क़यामत का दिन बरहक है और आपको आपके अमाल का सिला दिया जाएगा। ये ईमान इंसान को हर बुराई से, हर गुनाह से रोक लेता है, कि जब इंसान ये सोचता है कि मैंने अल्लाह के आगे पेश होना है और अपने इस अमल का जवाब देना है, तो वो हर बुराई से रुक जाता है। वो अल्लाह के खौफ से वो हर बुराई से रुक जाता है। और फिर वो बहुत बड़ी सिफ़त के वो भी नेकी का हुक्म देते और वो बुराई को रोकते, और वो नेकी करने में जल्दी करने वाले लोग थे। अल्लाह ने उनको सालिहीन में शुमार किया। वमा यफ़अलू, और जो वो करें, मिन खैरिन, कोई भलाई, फ़लन यकफ़रू, तो हरगिज़ नहीं वो रद्द किए जाएंगे। वल्लाहु अलीमुम बिल मुत्तकीन, और अल्लाह खूब जानने वाला है मुत्तकियों को, कि इन लोगों ने जो अपने उन्होंने कोई नेकी के काम किए, वो उनकी जो है उनकी उस नेक अमल का इनकार नहीं किया जाएगा। अल्लाह ताला उनके उन नेक कामों को रद्द नहीं करेगा। अल्लाह ताला उनकी उन भलाइयों का उनको बेहतरीन अजर ज़रूर देंगे अल्लाह ताला। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया, लन तुग़निया, हरगिज़ ना काम आएंगी, अनहुम, उनसे, अम्वालुहुम, उनके माल, वला औलादुहुम, और ना उनकी औलादें, मिनल्लाहि शै'a, अल्लाह से कुछ भी। यानी अल्लाह के मुकाबले में जो है, जो अल्लाह का इनकार करने वाले हैं, उनके जो उनकी माल और औलादें हैं, जिसके बलबूते पे वो अल्लाह का इनकार करते हैं इस दुनिया में, ये अल्लाह के यहाँ कुछ भी ये माल औलाद उनके काम नहीं आएगा। व उलाइका अस्हाबुन नार, और यही वो लोग हैं जो साहिब नार हैं, यानी आग वाले हैं। हम वो फ़ीहा, इसमें खालिदून, हमेशा रहेंगे। मसलु, मिसाल इसकी, मा युनफिकूना, जो वो खर्च करते हैं, फ़ी हाज़िहिल हयाति दुनिया, फ़ी हाज़िही, इस दुनिया की ज़िंदगी में। यानी ये लोग जो अल्लाह का इनकार करने वाले हैं, इनका ज़िक्र हो रहा है कि ये लोग जो ख़र्च करते हैं अल्लाह की राह में, उसकी मिसाल ऐसी है, कमासली, उसकी मानिंद मिसाल ऐसी है, रीहुन, उसकी मिसाल ऐसी है, रीहुन, हवा के, फ़ीहा, जिसमें सिर्रुन, पाला है, सख्त सर्दी है, असाबत हरसा, वो पहुँचे एक खेती को, कौमिन ज़लमू, एक कौम की जिन्होंने जुल्म किया। यानी एक कौम की खेती, एक ऐसी कौम की ने अगर कोई खेती बनाई हो, जिसको उगाई हो, जिसको बहुत सर्द और सख्त हवा पहुँचे, तो उसका क्या बनता है, वो उजड़ जाती है, जल जाती है, वो ठंड से वो गल जाती है, सारी जल जाती है एक तरह से। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनके जो खर्च करते हैं दुनिया में, वो मानिंद मिसाल है रीहुन, हवा के, फ़ीहा सिर्रुन, उसमें पाला है, असाबत, वो पहुँचे, हर सा कौमिन ज़लमू, एक खेती को, एक कौम की जिन्होंने जुल्म किया, अनफुसहुम, अपने नफ्सों के साथ, अपनी जानों के साथ, फ़अहलकतहु, तो उसने हलाक कर दिया उसे। यानी उस ठंडी हवा ने, उस सख्त सर्दी की हवा ने उसको, सारी खेती को जो है उसको है हलाक कर दिया उसको। वमा, और नहीं, ज़लमहुमुल्लाह, जुल्म किया उन पर, ज़लमहुम, उन पर जुल्म किया अल्लाह ने, वलाकिन, और लेकिन, अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन वो अपने नफ्सों पर, वो यज़लिमून, वो जुल्म करते हैं। यानी ये लोग, ऐसे जो लोग जो अल्लाह की आयत का इनकार करते हैं, उनके जो वो अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं, या जो भी वो दुनिया में अमल करते हैं, ये वो इनके यहाँ पे ख़र्च करने का ज़िक्र हो रहा है। क्योंकि आजकल बहुत से यहूदी और ईसाई, बहुत से अहले किताब इस वक्त दुनिया में ऐसे जो बड़े बड़े चैरिटी के काम करते हैं, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनके जो ये काम है, वो बस एक ऐसी ठंडी हवा की तरह, वो एक हवा की मानिंद है, जो कि बस जो है वो एक ऐसी खेती है जो बस एक कौम ने बनाई हुई है, लेकिन वो ऐसी कौम जिन्होंने जुल्म किया अपने नफ्सों पर, तो वो ठंडी हवा है, वो उनकी वो खेती को जो है वो हलाक करके रख देती है। यानी कि उनका जो अमल है, जो उनके किसी काम नहीं आता आखिरत में, यानी उनका जो ये भलाई के काम करना है, वो उनका किसी काम नहीं आता आखिरत में।
اور اللہ ان پر ظلم نہیں کرتا، وہ اپنے نفسوں پر خود ہی ظلم کرنے والے ہیں۔ جب وہ اللہ ہی کا انکار کر رہے ہیں تو پھر ان کی اب آخرت میں کوئی حصہ ہی نہیں ہے، تو پھر نیکی کیسی اور بھلائی کیسی؟ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تتخذوا، نہ تم بناؤ یا نہ تم پکڑو، بطانتم دلی دوست۔ یہ بطانتم لفظ بطن سے ہے، پیٹ سے ہے، یعنی اندر کا، یعنی بطانتم کوئی دلی دوست، من دونکم اپنے علاوہ کو، یعنی اپنے جو اہل ایمان ہیں ان کے علاوہ کو تم دلی دوست نہ بناؤ۔ یہ بہت بڑی وارننگ ہے قرآن میں، جس پر ہم لوگ غور نہیں کرتے ہیں آج، لیکن اس کے بارے میں سوچنا لمحہ فکری ہے یہاں پہ کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں لا تتخذوا بطانۃ من دونکم، نہ بناؤ دلی دوست اپنے علاوہ کو، لا یالونکم، نہ وہ کمی کریں گے تم سے، یالونکم وہ کمی کریں گے تم سے، خبالن کسی خرابی کی، یعنی وہ تمہیں کوئی بھی نقصان پہنچانے اس میں پیچھے نہیں رہیں گے، وہ اس میں کوئی کمی نہیں کریں گے کہ تمہیں کوئی خرابی جو پہنچانے میں۔ ودو، وہ دل سے چاہتے ہیں، ما انتم، کہ تم مشقت میں پڑو، یعنی ان کی ودو ان کی خواہش ہے، یعنی ان کی بڑی اندر کی خواہش ہے، ان جو اہل ایمان نہیں ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو اہل ایمان ہے وہ مشقت میں پڑے۔ قد بدت البغضاء، تحقیق ظاہر ہو گیا، بغضاء بغض، من افواہہم ان کے چہروں سے، ان کے منہوں سے، وما تخفی اور جو چھپاتے ہیں، صدورہم سینے ان کے، اکبر وہ زیادہ بڑا ہے، کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کی زبانوں سے ان کے اندر کا بغض ظاہر ہو گیا، لیکن جو انہوں نے چھپائی ہوئی ہے، یعنی جو ان کے اندر کی بات ہے اپنے سینے کی، وہ اس سے بھی زیادہ بڑی ہے، یعنی کہ وہ جو تمہیں تکلیف میں تو وہ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن وہ جو زبان سے کہتے ہیں اس سے تو ان کا بغض ظاہر ہوتا ہے، لیکن جو ان کے اندر کی بات ہے وہ زیادہ بڑی ہے، وہ زیادہ نقصان پہنچانا چاہتے ہیں تمہیں۔ قد بینا، تحقیق بیان کر دی، واضح کر دی ہم نے، لکم تمہارے لیے، آیاتی آیات، نشانیاں، ان کنتم تعقلون اگر ہو تم عقل رکھتے، کہ اللہ تعالیٰ ان کے جو مومن نہیں ہیں، جو اہل ایمان نہیں ہیں، یعنی جو مسلمان نہیں ہیں، ان کی اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کی حال بتا دی ہے مسلمانوں کو، تو اگر پھر بھی مسلمان عقل نہیں کریں تو پھر یہ مسلمانوں پر ہی ہے۔ ہاں انتم، خبردار تم، اولائی وہ لوگ ہو، تحبونہم تم محبت کرتے ہو ان سے، ولا یحبونکم اور نہیں وہ محبت کرتے تم سے، وتؤمنون بالکتاب اور تم ایمان لاتے ہو کتاب پر، کلہ ساری کی ساری، کہ اللہ تعالیٰ تم وارن کر رہے ہیں آپ کو کہ کیا تم ان سے محبت کرتے ہو جبکہ وہ تم سے محبت نہیں کرتے، اور تم دعویٰ کرتے ہو کہ تم پوری کتاب پر ایمان لاتے ہو۔ وَإِذَا اور جب لَقُوكُمْ وہ ملتے ہیں تم سے، قَالُوا آمَنَّا وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے، وَإِذَا خَلَوْا اور جب وہ تنہا ہوتے ہیں، عَضُّوا عَلَيْكُمْ وہ کاٹتے ہیں تم پر، عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ تم پر انگلیاں، مِنَ الْغَيْظِ غصے سے، کہ وہ تمہارے سامنے تو تمہارے ہمدرد بنتے، کہتے ہم بھی ایمان والے، ہم بھی ایمان لائے، اور جب وہ اکیلے ہوتے ہیں تو وہ ان کے اندر کا غصہ اتنا شدید ہوتا ہے کہ وہ غصے سے جو ہے اپنی انگلیاں چباتے ہیں۔ یہ اہل جو کتاب تھے، جو اس وقت مسلمانوں کو اس وقت بھی فیس کر رہے تھے، جو مسلمان جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تھا اور اسلام پھیل رہا تھا، کہ ان کے اندر کی حالت تھی جو وہ اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں، اور آج بھی ان کی یہی حالت ہے۔ قل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، موتوا بغیظکم مر جاؤ تم اپنے غصے میں، اپنے غضب کی وجہ سے، اپنے غصے کی وجہ سے۔ ان اللہ علیم بذات الصدور بے شک اللہ خوب جاننے والا ہے، بذات الصدور راز سینوں کے، کہ اللہ اندر کی دل کی باتیں جانتا ہے، وہ ہمارا خالق و مالک ہے، وہ اپنے ہر بندے کے دل کی حالت کو جانتا ہے۔ ان تمسسکم حسنۃ اگر تمسسکم چھوئے تم کو یا پہنچے تم کو، حسنۃ کوئی بھلائی، تسوہم وہ بری لگتی ہے انہیں، یعنی وہ ان کو ناگوار گزرتی ہے، وَإِن تُصِبْكُمْ اور اگر پہنچی ہے تم کو، سیئۃ کوئی برائی، یفرحوا بہا وہ خوش ہوتے ہیں اس پر، ان تصبروا اور اگر تم صبر کرو، وتتقوا اور تم متقی ہو جاؤ، لا یضرکم نہ وہ نقصان دیں گے تم کو، کیدہم لا یضرکم نہ نقصان دے گی تم کو، کیدہم ان کی چال، شیئن کچھ بھی۔
ان اللہ بے شک اللہ بما یعملون محیط، اس کو جو تم عمل کرتے ہو اس کا احاطہ کیے ہوئے ہے، اس کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کی کتنی اندر کی بات بتا دی ہے، ان کافروں کی، جو اب تو خیر وہ کافر ہی ہیں، کہتے ہو اہل کتاب، وہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ان کے پاس کتابیں تو ہیں، لیکن چونکہ اس میں وہ تحریف کر چکے ہیں اور وہ اسی پر عمل نہیں کرتے آخری نبی پر ایمان نہ لا کر، تو اس وجہ سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر کی حالت بتا دی کہ اگر تم کو کوئی بھلائی، اگر تم کو کوئی جو ہے وہ اچھائی پہنچتی ہے تو وہ ان کو بری لگتی ہے۔ یہ جب مسلمان کو جو غزوہ ہے، جو مدینے میں جو جنگ ہوئی تھی، جس میں خندق، غزوہ خندق کی غالباً بات ہے، تو جب اللہ تعالیٰ جب مسلمان جب جیتتے تھے تو وہ ان کو جو تھے ان کو بھلائی پہنچتی تھی، ان کو مال غنیمت پہنچتا تھا تو وہ حسد کرتے تھے، ان کو برا لگتا تھا، اور جب انہیں خبریں پہنچتی تھی کہ مسلمانوں کا نقصان ہو گیا، مسلمان جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں، تو اس پر وہ خوشی کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ صبر کرو، اور اگر تم صبر کرو اور تم لوگ اللہ سے ڈرو، متقی ہو جاؤ، تو وہ ان کی چالیں تم کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی ہیں۔ یہ بڑی سوچنے کی باتیں ہیں ہماری، ہم مسلمانوں کو اپنے اوپر غور کرنا چاہیے۔ باقی اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے اس کتاب کو۔ اپنا خیال رکھیے گا، ترجمہ سمجھ آ گیا ہو تو لائک کیجیے گا، پوچھنا ہو تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے عمل کی توفیق دے، آمین۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔